नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम दोस्तों को, अज़ीज़ों को अस्सलामु अलैकुम। वो हज़रात तवज्जो फ़रमाएँ जो तावीज़ लिखने का शौक़ रखते हैं या तावीज़ लिखते हैं, या अमलियात करने वाले हज़रात जो तावीज़ात वग़ैरह लिखते हैं, नक़श वग़ैरह लिखते हैं, वो सारे मुतवज्जे होकर हम कुछ शराइत बयान करने जा रहा हूँ। उनको मद्देनज़र रख कर आप तावीज़ लिखा करो, उसके अलावा तावीज़ ना लिखा करो। कोई भी काम किया जाता है तो उसके लिए कुछ शराइत होती हैं, शराइत को मद्देनज़र रख कर काम किया जाता है। आजकल हर बंदे को तावीज़ लिखने का शौक़ है, लेकिन शराइत का मालूम उनको बिल्कुल भी नहीं। इसलिए हमने आपकी खिदमत में कुछ शराइत बयान करनी है। वो सारी शराइत तवज्जो से सुनेंगे वो लोग जो तावीज़ ज़ात नक्श लिखने का शौक़ रखते हैं या लिखते हैं। वो तवज्जो से हमारा ये बयान सुने। इंशाअल्लाह ताला तावीज़ात या नक्श कोई भी बनाने में आपको मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। दूसरे नंबर पर उसका फ़ायदा भी तब होगा अगर आप इन शराइत के ऊपर अमल करेंगे। तो तावीज़ात या नक्श लिखने के लिए इन 10 बातों का लिहाज रखना ज़रूरी है, वरना तावीज़ात या नक्श का असर बातिल हो जाता है। शराइत तवज्जो फरमाएँ। पहली शर्त यह है कि आमिल हमेशा बावज़ू होकर तावीज़ नक्श लिखे और अमल करे, तब भी वज़ू करके करे, बेवज़ू कोई अमल ना करे और ना कोई नक्श व तावीज़ लिखे। दूसरी शर्त यह है कि आमिल में जिस जगह बैठकर अमल या तावीज़ नक्श लिखे या अमल करे वो जगह मुसल्ला, दरी, चटाई पाक हो। नापाक जगह या नापाक कपड़े पर बैठकर नक्श या तावीज़ लिखेगा या अमल करेगा तो ख़तरा है कि ख़ुद नुकसान ना उठाए। तीसरी शर्त यह है कि अपने जिस्म और कपड़ों पर खुशबू मले, अत्तरियात का इस्तेमाल करे, अल्कोहल से बनी हुई खुशबू ना लगाए, ना किसी भी सूरत से इस्तेमाल करे, क्योंकि अल्कोहल जो होता है वो शराब से बनती है। इसलिए अल्कोहल वाले बॉल पेन ना इस्तेमाल करे, अल्कोहल से कोई ऐसा तावीज़ ना लिखे। चौथी शर्त यह है कि जो अमल करे या नक्श या तावीज़ लिखे इसकी इजाज़त किसी बुज़ुर्ग से हो तो बेहतर है, ताकि इसकी तासीर दो चंद हो जाए, वरना बग़ैर इजाज़त के भी अमल कर सकते हैं। अगर तावीज़ नक्श लिख सकता है लेकिन तस्खीर का अमल या किसी जिन्नात को काबू में करने का अमल बग़ैर किसी अमल बुज़ुर्ग की इजाज़त के ना करे, इसमें नुकसान का अंदेशा है। महज किताब में देखकर अमल करना सही नहीं, बल्कि सबसे अच्छा यह है कि किसी आमिल की निगरानी में चिल्ले वगैरह करे, ताकि किसी भी किस्म का नुकसान से महफूज रहे। पाँचवीं शर्त यह है कि अमलियात के लिए पाँचवीं शराइत यह है कि वो मकान दीवार वाला हो तो बेहतर है, इसमें कोई आदमी मौजूद ना हो और आमिल ख़ुद इसमें मौजूद रह कर अमल करे या नक्श व तावीज़ लिखे। इस कमरे में हैज़ वाली औरत या गुस्ल की ज़रूरत वाली आदमी भी ना जाए। अगर दाखिल हो जाए तो इस कमरे को इस तरह धोकर पाक किया जाए और फिर इसमें अत्तर छिड़के और खुशबू जलाए, लोबान या अगरबत्ती जलाए।
چھٹی شرائط عمل کرنے یا تعویذ نقش لکھنے کا یہ ہے کہ دل و دماغ حاضر ہو، غفلت میں یا بے توجہ نہ ہو۔ دل و دماغ غائب ہونے کی حالت میں عمل کرنا یا نقش تعویذ لکھنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ عامل کی توجہ اور پوری یکسوئی ہی عمل اور تعویذ کے اندر تاثیر پیدا کرتی ہے۔ غفلت میں لکھا ہوا نقش یا تعویذ اپنی تاثیر کھو دیتا ہے۔ ساتویں شرط یہ ہے کہ نقش یا تعویذ لکھنے والا اس فن سے مناسبت رکھتا ہو اور اسے علم ہو کہ فلاں تعویذ فلاں کام کے لیے ہے۔ محض بے علمی اور بے ہنر آدمی لکھے گا تو اس کا اثر صحیح نہیں ہوگا۔ لہٰذا نقش یا تعویذ لکھنے والا اس فن سے واقف ہو، اسے نقش بھرنے کی چال آبی ہاکی آتشی بادی نقش بھرنا آتا ہو۔ آٹھویں شرط یہ ہے کہ عامل سچ بولے اور جھوٹ، غیبت، چغلی، دھوکہ، فریب اور حرام کمائی کھانے والا نہ ہو، ورنہ اس کے نقش یا تعویذ لکھنے سے کوئی فائدہ نہ ہوگا بلکہ لوگ اس وقت ضائع ہوگا۔ نویں شرط یہ ہے کہ کچی کالی روشنائی یا پانی یا عرق گلاب میں زعفران گھول کر اس سے نقش یا تعویذ لکھے۔ انگریزی روشنائی میں اسپرٹ ہوتا ہے جو شراب سے بنتی ہے، لہذا اس سے کوئی نقش یا تعویذ نہ لکھے۔ 10ویں شرط یہ ہے کہ ہمیشہ قبلے کی طرف کر کے عمل کرے یا نقش و تعویذ لکھے تاکہ نقش و تعویذ میں تاثیر پیدا ہو۔ 11ویں شرط بھی بیان کر دیتے ہیں کہ نماز پانچ جگانہ باجماعت ادا کرے، درود شریف، مختلف دعائیں جو حسن حسین کتاب میں موجود ہیں ان کا ورد میں رکھے، ورنہ درود شریف 100 بار ہر نماز کے بعد، استغفار ہر نماز کے بعد 100 بار، سورۃ مزمل ہر نماز کے بعد 2 مرتبہ اور عشاء کی نماز کے بعد 3 مرتبہ یا ایک ہی نشست میں 11 مرتبہ پڑھ لیا کرے۔ اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھے۔ درود ابراہیمی زیادہ افضل ہے، وہی پڑھے تو بہتر ہے، ورنہ جو بھی کلمات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں انہی کا ورد کرے۔ 100 بار درود تنجینہ پڑھے، ایک تسبیح آیت الکرسی کی پڑھے۔ بھئی جو آپ کی خدمت میں نے یہ جو 11 تعویذات و نقوش لکھنے کی شرائط بیان کی ہیں، آپ جو حضرات تعویذ لکھنے کا شوق رکھتے ہیں ان کو چاہیے یہ جو میں نے آپ کی خدمت میں شرائط بیان کی ہیں ان کے اوپر عمل کرے، اس کے بعد کسی کو تعویذ دے۔ اگر عمل نہیں کر سکتا تو نہ اپنا ٹائم ضائع کرے نہ لوگوں کا، بلکہ اپنا نقصان کرے گا غلط تعویذ لکھے گا۔ تو کوئی بھی کام ہوتا ہے تو اس کے لیے کچھ نہ کچھ شرائط عائد ہوتی ہیں، ان شرائط کے اندر رہ کر کام کیا جائے تو کام کا پورا نفع حاصل ہوتا ہے۔ جو شرائط آپ کے آگے میں نے بیان کی ہیں، اگر آپ ان شرائط کے اوپر عمل کرتے ہوئے تعویذ نقش لکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی 100% آپ کا فائدہ ہوگا۔ اگر آپ ان سے ہٹ کے تعویذ دیتے ہیں، وضو کی حالت میں نہیں دیتے، ذکر اذکار نہیں کرتے، 5 وقت کی نماز کی پابندی نہیں کرتے، سورۃ مزمل شریف کا ورد نہیں کرتے ہر نماز کے بعد یا کسی ایک ہی ٹائم، اور لوگوں کو تعویذ دینے میں مصروف رہتے ہیں، تو اس میں آپ کا بہت زیادہ نقصان کا خطرہ ہے۔ جو حضرات ایسے کرتے ہیں ان کو میری گزارش ہے کہ وہ تعویذ لکھنا بند کر دیں، پہلے عملیات سیکھیں، اس کے بعد شرائط سیکھیں، اس کے بعد لوگوں کو تعویذ دینا شروع کریں، اور لوگوں کو گمراہ ہرگز نہ کریں، کیونکہ جب آپ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں گے، سنت اور شریعت کے مطابق زندگی گزاریں گے، تو آٹومیٹکلی جو بندہ آپ کے پاس آئے گا بے نمازی ہوگا تو نماز پڑھنے لگ جائے گا۔ اگر کسی کو کوئی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو میرا اوپر دیا گیا نمبر واٹس ایپ نمبر ہے، سم پہ بھی کال کر سکتے ہو، اس نمبر پہ بھی کر سکتے ہو، رابطہ فرما سکتے ہو۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔